IrajStar ke muhajjaz nazreen, assalamu alaikum. Nazreen, T20 World Cup 2022 ka final se pehle sabse bada muqabla yani Pak Bharat takra aaj Melbourne mein hoga. Aaj khiladiyon ka josh va jazba aruj par hoga, chakkon chokon ki barsaat hogi, saath hi bowlers ke aim hathiyar bouncer aur yorkers ki bhi barmar hogi. ایسے میں شائقین بھی انتہائی پرجوش ہوں گے. 100,000 تماشائیوں کی گنجائش والا میلبرن کرکٹ سٹیڈیم تیار ہے. کھلاڑی تیار ہیں اور تو اور شائقین بھی تیار ہیں. شاہین شاہ فریدی، حارس رعوف اور نسیم شاہ کی بونسرز اور یارکرز شائقین کے اس جوش کو بڑھائیں گے. محمد نواز اور شاداب خان کی جادوی سپن بھی بھارتی بیٹر کو پریشان کرے گی. بڑے مقابلے کے بڑے کھلاڑی بابر اعظم اور محمد رضوان بھی کمال دکھائیں گے، چھکے چوکے لگائیں گے اور شراکت بنائیں گے. ساتھ ہی افتخار احمد، حیدر علی اور آصف علی کے جارحانہ انداز بھی شائقین کا جوش بڑھائے گا. روایتی حریف کے خلاف فائنل 11 کیا ہوگی؟ فخر کھیلیں گے یا شان مسعود؟ اس کا فیصلہ ٹاس سے پہلے ہوگا. پاکستان کی اسٹرینتھ بولنگ ہے تو دوسری جانب بھارت اپنے پاس ورلڈ کلاس بیٹر رکھتا ہے. روہت شرما ہوں یا کے ایل راہل، وراٹ کوہلی ہوں یا سوریا کمار یادو، کوئی کسی سے کم نہیں ہے. بولنگ میں بھی بھارت کے پاس ہاردک پانڈیا، محمد شامی، یوویندر چہل، روی چندر، اشون، بھمیشور کمار اور ارشدیپ سنگھ جیسے باصلاحیت بولرز موجود ہیں. تاہم ان سب کو پرفارم کرنے کا موقع اسی وقت ملے گا جب موسم اجازت دے گا، کیونکہ میلبرن میں بارش کا بھی امکان ہے. دونوں ٹیموں کے درمیان یہ ہائی وولٹیج مقابلہ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 1 بجے کھیلا جائے گا. عزیزین، آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا اس مقابلے کے حوالے سے، اور مزید کرکٹ کی اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا.